बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं फखर यूसुफजई और आप देख रहे हैं डिबेट विद फखर यूसुफजई मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है आज के शो की। वैसे तो बहुत अरसे से मीडिया पे मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यूज भी किए, सारा कुछ हुआ, लेकिन कुछ चीजें या कुछ लोग या कुछ जगह वो ऐसी होती है कि जिसको मैं ये कह सकता हूँ कि आपको एक दिली लगाव होता है। उसमें से एक क्योंकि मेरा ताल्लुक खुद खैबर पुख्तनख्वा से है, लेकिन जितना मुझे खैबर पुख्तनख्वा पसंद है उसी तरह मुझे बलूचिस्तान से भी एक बहुत दिली लगाव है। पता नहीं इसकी वजह शायद वहाँ के लोगों का हमारे साथ एक जिसे कहते हैं रिश्ते तो हैं, मुख्तलिफ किस्म के रिश्ते हैं हम लोगों के, लेकिन शायद जुबान का भी हमारा बहुत एक गहरा रिश्ता है आपस में। बहुत सारे लोग पश्तो वहाँ पे भी बोलते हैं, बलोची भी है, नो डाउट हमारे वो भी भाई हैं, बहुत सारे लोग बलोची भी बोलते हैं, लेकिन उसकी वजह से शायद ये है या ये कह सकते हैं कि हम दोनों की जो महरूमियां है शायद वो सेम होने की वजह से ये चीज हमें ज्यादा एक दूसरे के करीब लेके आती हैं। आज का शो आपको स्क्रीन पे यकीनन एक यंग जो लड़का है वो नजर आ रहा होगा। मैं आपको पहले इंट्रोड्यूस करवा दूं कि ये है कौन। देखा होगा आप लोगों ने शायद, लेकिन इतना नहीं, क्योंकि मेरे गेस्ट हैं। ये है जी नवाबजादा जमाल खान रईसानी साहब। और मैं आपको थोड़ा सा इनका इंट्रो ये करवा दूं। सिराज रईसानी साहब के ये बेटे हैं और इस वक्त मौजूद है थाईलैंड में, स्टडी करते हैं। वैसे मुझे क्योंकि ट्विटर पे मुझे मिले थे और मैंने जब इनका प्रोफाइल देखा और इनकी पिक्चर देखी तो ये फुटबॉल के प्लेयर भी हैं बहुत अच्छे और उसको प्रमोट करने के लिए ये कोशिशें भी करते हैं। सबसे पहले तो जमाल आपको वेलकम कहूंगा अपने शो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। इट्स एन ऑनर टू बी ऑन योर शो। बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। अभी थोड़ी देर में अब्दुल्ला दुरानी भी हमारे एक यूथ से ही उसका भी ताल्लुक है बलूचिस्तान के, वो भी कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उनकी कनेक्टिविटी शायद नहीं हो रही है, तो हम इंतजार करें कि वो भी हमें जल्द से जल्द ज्वाइन कर ले। लेकिन क्योंकि जमाल को जो मैंने टाइम दिया था तो बड़े पंक्चुअल निकले और अपने टाइम पे उन्होंने 3 बजे का हमारा टाइम सेट हुआ था और 3 बजे क्योंकि 3 से पहले मुझे मैसेज आ गया था कि आई एम रेडी। तो बड़ा अच्छा लगा कि मतलब इस तरीके से पंक्चुअलिटी आपको लाइफ में आगे लेके जाती है। जमाल सबसे पहले तो शुरू करेंगे आपसे, तो बिल्कुल आपके करियर के बारे में बात होगी, आपके स्टडीज, आपके गेम्स। सबसे पहले मैं शुरू करना चाहूंगा सिराज रईसानी से आपके हवाले से। एक मैं क्या कहूंगा, मतलब एक बड़ी इंस्पायरेशन थी उनकी तस्वीरें। शायद मेरी मुलाकात उनसे कभी नहीं हुई थी उनकी लाइफ में, लेकिन उनके बारे में पढ़ा मैंने बहुत ज्यादा है। तो मुझे यकीन करें कि आज भी मुझे लगता है उनकी जो तस्वीरें मैं देखता हूँ कि वो मतलब वो जीत के साथ खड़े और मूंछों को उतावती, बड़े एक जिससे जबरदस्त किस्म का। और जिस दिन उनकी शहादत हुई थी तो वो वीडियो शायद मैंने मुझे नहीं पता कि मैंने कितनी दफा वीडियो देखी थी। उसको मैं आपका वो गम ताजा करने के लिए नहीं, लेकिन वो हमारे दिलों में और हम सब के दरमियान वो जिंदा है, इसलिए हम उनको आज याद कर रहे हैं एज ए, जिसे कहते हैं कि एज ए हीरो हम उनको याद करते हैं और याद करेंगे और याद रहेंगे इंशाल्लाह। क्या कहते हैं उनकी शहादत या उनकी लाइफ के बारे में थोड़ा सा अगर आप हमें बता दें, क्योंकि आप उनके बेटे हैं। आपके एक और भाई अकमल को भी शहीद किया गया है, लेकिन सिराज रईसानी साहब के बारे में आप क्या? सबसे पहले तो फखर भाई, जैसे आपने कहा कि जो ये दुख है, मैं समझता हूँ कि ये दुख नहीं है, मुझे फ़ख्र है अपने वालिद साहब पर। उन्होंने एक मिशन के लिए, एक कॉज के लिए और सबसे जो इम्पोर्टेंट अपने मुल्क के लिए जाम शहादत नोश की है। वो एक सेल्फ मेड आदमी थे, भले ही नवाब के घर में पैदा हुए थे, लेकिन फिर भी उन्होंने जो उनका जो मिशन था, उनका जो विजन था, अपने लोगों के लिए था। और क्योंकि बलूचिस्तान का मैं आपको बताता हूँ कि बलूचिस्तान में ज़्यादातर हमारे सरदार और नवाब वो हैं, वो आउट इन कंट्रोल हैं, और उनकी वजह से जो हमारे सेल्फ में खुद सेल्फिश सरदार और नवाब हैं, उनकी वजह से हमारे लोगों में बड़ी एहसास महरूमी है। उनको जो उनका राइट्स नहीं मिलता, एजुकेशन का हो, लिविंग या कोई और जो अनएलिएनेबल राइट्स हो, उनको नहीं मिलता। तो मेरे वालिद साहब वो पहले नवाब और सरदार की फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले थे, जिन्होंने अपने गरीब लोगों की एजुकेशन के लिए उन्होंने एडवोकेट किया और उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड्स इम्प्रूव करने के लिए उनके लिए एडवोकेट किया। और सबसे
ख़ास चीज़ उनमें ये था कि भले ही वो उन्होंने मतलब जितने भी स्ट्रगल किए उनको एक साइड पर आप रखिए, लेकिन जो उनका पाकिस्तान के लिए और बिलखसूस बलूचिस्तान के लिए स्ट्रगल था, मैं समझता हूँ कि आज वो सबके सामने है कि उनकी कुर्बानियों की वजह से, और सिर्फ उनकी नहीं, 300-400 जो उनके साथ शहीद हुए, और जो हमारे सिविलियन शोधा हैं, जो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट शोधा है, उनकी कुर्बानियों की वजह से आप आज देख सकते हैं कि बलूचिस्तान में हुब्बुल वतनी की कोई कमी नहीं है। तो उनका विजन अभी भी इंशाल्लाह उसी हौसले और जज्बे से हमने रखा है, और इंशाल्लाह पाए तकमील तक ज़रूर पहुंचाएंगे। ठीक है जमाल, जबरदस्त। रईसानी साहब का मिशन है, और यकीनन आप और आप जैसे दूसरी जो हमारी यूथ है बलूचिस्तान की, क्योंकि आप उनके बेटे हैं, यकीनन आप पे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनके मिशन को लेके जाने की। लेकिन उनका मिशन ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपकी जिम्मेदारी है या सिर्फ उनकी जिम्मेदारी थी, बल्कि हम सब की ये जिम्मेदारी है बीइंग पाकिस्तानी, पेट्रियोटिक पाकिस्तानी, बल्कि मैं कहूंगा कि हम सब की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गिले शिकवे, बिल्कुल, मैं बिल्कुल स्टार्टिंग में ये बात मैंने इसलिए की कि खैबर पुख्तनख्वा की अगर हम बात करते हैं, वहां पे भी गिले शिकवे शायद पहले बहुत ज्यादा थे, लेकिन अब कम हुए। बलूचिस्तान के गिले शिकवे मैं कहता हूं कि उनको मैं अक्सर जब लिखता हूं कोई आर्टिकल बलूचिस्तान के हवाले से, तो मैं बड़े सख्त अल्फाज का इस्तेमाल करता हूं, क्योंकि वहां के लोगों के राइट्स, अगर इस्लामाबाद में कोई सहूलत मौजूद है किसी को, तो यकीनन वो बलूचिस्तान के किसी भी हिस्से में रहने वाले का उतना ही हक है जितना कि इस इस्लामाबाद में रहने वाले का। तो उससे तो ये नहीं हो सकता कि हम कहें कि उनके जो राइट्स हैं उस पर हम कॉम्प्रोमाइज करें, बिल्कुल भी नहीं। रईसानी साहब की शहादत, उनको हम सैल्यूट पेश करते हैं, और उम्मीद यही करते हैं कि इंशाल्लाह उनकी जो शहादत है, उनका जो खून, या उनके साथ जो दूसरे 200-300 लोग शहीद हुए थे उस अटैक में, इंशाल्लाह उनका जो खून है वो रायगा नहीं जाएगा। बड़ी कोशिशें हुई है, और उम्मीद करते हैं कि बड़ी बेहतरी भी आई है, क्योंकि अभी आपसे जब इंटरव्यू से पहले भी बात हो रही थी, मेरा खुद भी जाना होता है बलूचिस्तान के अंदर, तो बेहतरी नजर आ रही है, लेकिन मजीद जरूरत है। हम ये नहीं कह सकते कि अभी अगर बलूचिस्तान में मतलब इंसर्जेंसी को थोड़ा सा कंट्रोल किया, तो वहां पे एजुकेशन है, खेल कूद या जिस तरह की ग्राउंड है जो बाकी शहरों में अवेलेबल है, वो हमें जरूरत है कि हमें ये भी मिले कि क्वेटा में भी क्रिकेट का मैच हो रहा हो, गवादर में भी एक खूबसूरत स्टेडियम हो, वहाँ PSL के मैचेस हो रहे हो, फुटबॉल के मैचेस हो रहे हो। बलूचिस्तान के लोग क्योंकि बड़ी मोहब्बत करते हैं फुटबॉल से। एक तो ये है कि अभी कैसा देखते हैं नियर फ्यूचर में जो बलूचिस्तान में थोड़ी बहुत इंसर्जेंसी तो है बहरहाल, लेकिन आपकी क्या नजर है, क्या नजर आ रहा है आपको कि कितनी बेहतरी अभी हुई, और मजीद हमें कितना आगे ये सफर लेके जाना? सबसे पहले तो ये इंसर्जेंसी मैं समझता हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे लोकल्स हैं और जो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है। लेकिन अगर क्योंकि जब ये इंसर्जेंसी 2008 या 2007 में शुरू हुई, इस इंसर्जेंसी ने बलूचिस्तान का सारा सिस्टम तहस नहस किया। सिस्टम इसलिए तहस नहस किया कि बहुत सारे जो हमारे यूथ हैं वो बहुत डीरेल हो गए इसमें, और इस डीरेल की वजह से ये हुआ कि वो उनका जो हक था उन्हें वो ना मिल सका, और वो अपनी जो उन्हें मिलना चाहिए था वो उनके लिए उन्हें इतना अवेयरनेस नहीं था कि उनका हक क्या है। और जैसे कि एजुकेशन उनका हक था, इंसर्जेंसीज की वजह से वो स्कूल या दूसरे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके उन पर जाने की वजह पहाड़ों पर चले गए। तो मैं समझता हूँ कि जब इंशाल्लाह अनकरीब हमने जब इंसर्जेंसीज ख़त्म की, उसके बाद हमें लोगों में शऊर पैदा करना चाहिए एजुकेशन की, और जो उनका हक है उन्हें उसे कैसे लिया जाए। क्योंकि मैं समझता हूँ कि हक कभी भी भीख से नहीं मांगना चाहिए। अगर जो आपका हक है किसी की गिरेबान में भी आप लो, आपको आपका हक मिलना चाहिए। तो इंशाल्लाह बेहतरी अभी भी जो हमारे करंट गवर्नमेंट है उन्होंने भी फोकस एजुकेशन पे की है। मैंने खुद जो हमारे सिटिंग वज़ीर आला साहब हैं उनसे बात की है, क्योंकि मेरे वालिद साहब का मिशन जो था वो एजुकेशन पर और जो आपके हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं इन दो चीज़ों पर फोकस कर रहा था। क्योंकि आपको खुद पता है
کہ بلوچستان کا ایجوکیشن اتنا وہ ترقی یافتہ نہیں ہے. اور دوسری بات آج میں کہنا چاہوں گا کہ ہیلتھ کیئر بھی بڑا بلوچستان میں وہ ہے ڈیریلڈ ہے, کیونکہ جب 2011 میں میرے بھائی کو شہید کیا گیا تھا, اور مستونگ ایک ایسے دیکھ لیں تو بڑا شہر ہے, اور اس میں فٹ بال کا میچ تھا فائنل میں, اور یقیناً انتظامیہ کو چاہیے تھا کہ فرسٹ ایڈ یا جو آپ کے قریبی ہاسپٹلز ہیں ان میں ایمرجنسی تعینات کیا جائے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت جب بھائی کو انجریز ہوئی تھی, مستونگ کے اسپتال لاک تھا, اور مستونگ میں کوئی بھی ایک ایسا بندہ نہیں تھا کہ وہ فرسٹ ایڈ دے سکے. تو بہرحال جو انہوں نے مستونگ سے کوئٹہ تک سفر کی تو وہ اسی راستے میں شہید ہو گئے. تو انشاءاللہ یہ بھی ہمارا ایک امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ عنقریب جو ہمارے مستونگ یا جو کہ ان ایکسپلورڈ ایریاز بلوچستان میں ہیں ان میں ایجوکیشن اور جو ہیلتھ کیئر فیسلٹیز ہے وہ انشاءاللہ امپروو ہوں گی. بالکل انشاءاللہ ضرور. بلکہ کچھ یونیورسٹیز اگر دیکھیں تو پچھلے 5-7 سالوں میں آپریشنل ہوئی ہیں. غالباً تربت میں ایک انجینئرنگ یونیورسٹی آپریشنل ہے if I'm not wrong. اور اس کے علاوہ کیونکہ عبداللہ میں نے کہا بھی آ جاتے تو جس یونیورسٹی میں وہ پڑھتے ہیں تو اس کا بھی ہم تھوڑا کر لیتے. اور ویسے کوئٹہ میں تو ہے, لیکن یہ کہ بلوچستان کیونکہ ایک بہت بڑا علاقہ. بالکل مستونگ میں بھی انشاءاللہ عنقریب آپ کو ایک یونیورسٹی کا ہم لوگوں نے منظوری کروایا ہے. انشاءاللہ اس کا کام بھی ضرور بہت ہی جلد شروع ہوگا انشاءاللہ. بالکل صحیح. کیونکہ ایجوکیشن جمال ایک ایسی چیز ہے میرے خیال کی جس سے چینج آ سکتا ہے. کسی بھی سوسائٹی کو, ہم سنگاپور, آپ کو تائی لینڈ میں رہتے ہیں تو سنگاپور کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ کیا چیز ہو رہی ہوتی ہے کہ ان کی اکانومی کو اگر دیکھا جائے تو ایجوکیشن بیسڈ اکانومی ہے. اس وقت وہ $542 بلین کی صرف ایکسپورٹ کرتے ہیں, اور بہت ایک چھوٹا سا جسے کہتے ہیں اتنا ملک ہے وہ, لیکن اس کے باوجود ان کی کیونکہ ایجوکیشن اچھی کوالٹی کی ایجوکیشن ہے تو وہ لوگ بہت زیادہ ہم سے آگے ہیں, بلکہ دنیا کی بڑی قوموں کے ساتھ وہ آگے کھڑے ہوتے ہیں. جیسے فخر بھائی اس میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایجوکیشن ٹھیک ہے, ایجوکیشن از دا کی, بٹ جو جیسے کہ آپ نے کہا کوالٹی وہ زیادہ معنی رکھتا ہے. اگر مطلب ابھی بھی بلوچستان میں ایجوکیشن ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جو کوالٹی ہے وہ ذرا سا اس میں خرابی ہے, کیونکہ جو سفارشی ہیں, ٹھیک ہے جی, سفارشی آپ کے الگ ہوئے اور دوسرے جو آپ کے جو ڈیریلڈ ہیں وہ الگ ہوئے. تو اگر ہمیں اصل میں ہی ترقی کرنا ہے تو ہمیں ایجوکیشن ہے اس میں, لیکن ہمیں اس کی کوالٹی کو بہتر کرنا چاہیے. اوکے جمال, یہاں پہ تھوڑا سا ایک شارٹ سا بریک کی طرف جاتے ہیں, کیونکہ عبداللہ مجھے میسج آیا اس کے کہ اس نے دوسری آئی ڈی سے ہمیں جوائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ اپنی جو ڈسکشن ہے اس کو ہم آگے کی طرف بڑھائیں گے, لیکن ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ لوگ دیکھیں گے ابھی عبداللہ بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں اور جمال ہمارے ساتھ. جی ویلکم بیک ویورز. ایکچولی ہم نے بریک لی تھی اور بریک سے پہلے میں اور نوابزادہ جمال خان رئیسانی صاحب ہمارے ساتھ تھے, وہ بات کر رہے تھے. لیکن عبداللہ ابھی آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہوں گے کہ یہ لیٹ ہو گئے, تھوڑا سا ایشو آ رہا تھا, کوئی ٹیکنیکل ایشوز تھے کنیکٹیویٹی کے, جو بلوچستان میں ہم ٹائم بائی ٹائم ہم ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ یار یہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ بھی ایک بڑا جینوئن ایشو تھا, حالانکہ یہ عبداللہ جو ہمارے بھائی بھی ہیں, چھوٹے دوست بھی ہیں, تو یہ لگے ہوئے تھے اپنے کنیکشن کو کرنے کے لیے, لیکن یہ کبھی بلکہ مجھے بریک میں بتا رہے تھے کہ کنیکٹیویٹی نہیں ہو رہی, اس وجہ سے اتنا زیادہ ٹائم لگا. اور ایک اور ایشو جو انہوں نے بتایا, لائٹ لوڈ شیڈنگ والا مسئلہ بھی بڑا سیویئر قسم کا ہے تو پورے پاکستان کا, لیکن کچھ علاقے اسپیشلی جو ہے نا اس میں رہتے ہیں, اس میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان شاید ہم سے بھی مطلب زیادہ بیچارہ یہ جو مسئلہ ہے لوڈ شیڈنگ کا تو یہ فیس کرتے ہیں. عبداللہ ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو فخر بھائی. اچھا عبداللہ, جمال تو کیونکہ انہوں نے کچھ کمٹمنٹ کی تھی, کچھ فیملی کے ساتھ انہوں نے جانا تھا کسی فنکشن میں, وہ چلے گئے, لیکن نیکسٹ ٹائم بھی ہوپ فلی ہم ان کے ساتھ, کیونکہ بڑی ساری چیزیں رہ گئی لیٹ ہونے کی وجہ سے, لیکن نیکسٹ ٹائم بھی ہم خیر آپ اور وہ اکٹھے آئیں گے ہوپ فلی اور ہم ڈسکس کریں گے. ایک تو سب سے پہلے ایز اے یوتھ
کیونکہ آپ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہو, آپ پڑھ رہے ہو, ایک تو اس کے بارے میں تھوڑا سا اپنا بتا دیں کہ ابھی آپ مطلب کس اس میں ہے, کیا چیز پڑھ رہے ہیں, اور دوسرا یہ کہ یوتھ کی مطلب ایک ہوپ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, کس طریقے سے دیکھتے ہو, کیونکہ آپ کے کلاس فیلوز بھی ہوں گے صرف اس یونیورسٹی میں نہیں جہاں پہ آپ پڑھ رہے ہیں بلکہ اور بھی یونیورسٹیز میں, کیونکہ آپ گھومتے پھرتے, میں اکثر آپ کو واٹس ایپ آپ کے اسٹیٹس دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ آپ گھومتے پھرتے بھی ہو کافی زیادہ, تو کیا مطلب ایک کیا لوگ ذہنوں میں کیا کیا بات ہے ان کے اسپیشلی جو یوتھ ہے. إياك نعبد وإياك نستعين. تھینک یو فخر بھائی. یوتھ میں اصل میں جو ایک ڈس اپوائنٹمنٹ جو ہمیں وفاق کی طرف سے ہے, یہ ہے کہ ہمیں وفاق کی طرف سے کوئی بھی مطلب کوئی رہنمائی وفاق کی طرف سے ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. بلوچستان کا جو یوتھ ہے وہ بہت ہی ٹیلنٹڈ ہے. آپ جس بھی فیلڈ کے حوالے سے لے لیں, اب جیسے یہاں پہ فٹ بال کا ٹیلنٹ, اسپورٹس کے حوالے سے میں آپ کو پہلے بتاتا چلوں, اسپورٹس میں فٹ بال, کرکٹ, بہت سے ایسے جو کھیل ہے جو یہاں پہ بلوچستان کے جو نوجوان ہیں وہ ان میں ماشاءاللہ بہت ہی مہارت رکھتے ہیں, اور بہت سے نام جیسے ریسنٹلی پی ایس ایل میں جو ہے کیا بسم اللہ خان اور جو ہے شعیب خان جو ہمارے بیوٹمز یونیورسٹی کے جو ہے ہیڈ کوچ بھی ہے, اور انفارچونیٹلی ان کو اتنا موقع نہیں دیا گیا جو سامنے آ سکے. اور بلوچستان کے جو لوگ ہیں اور جو یوتھ اسپیشلی وہ پالیٹکس کے حوالے سے جو ہے بہت ہی ایکٹیو ہے. جو پالیٹکس مطلب آپ جو بھی مطلب میرا جو فرینڈ سرکل ہے, مطلب جو بھی نوجوان آپ اٹھا کے آپ اس کے ساتھ پالیٹک ایشو میں آپ بات کریں, آپ کو 80 to 90% ایسے نوجوان ملیں گے جو آپ کو اچھی طریقے سے پالیٹکس کے بارے میں آپ کے ساتھ بات کر سکیں گے. لیکن انفارچونیٹلی ایسا کوئی سسٹم, ایسا کوئی رہنما نہیں ہے جو ہماری طرف اپنا فوکس کر سکے, کیونکہ بلوچستان صرف بلوچستان سے باہر جو بلوچستان صرف کوئٹہ تک ہی محدود ہے. کوئٹہ سے باہر بالکل کوئی بلوچستان کو دیکھتا بھی نہیں ہے کہ آیا کوئی اور علاقہ ہے بلوچستان کے جو چمن بارڈر سے لے کے تفتان بارڈر تک ایک بڑا ایریا ہے, مطلب صرف کوئٹہ تک ہی جو لوگوں کے نظریں وہاں تک ہی محدود ہے. اچھا عبداللہ, یہ بالکل آپ کی بات میں کہتا ہوں کہ بالکل سر آنکھوں پر اور بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جتنا میں بھی تھوڑا بہت وزٹ کیا ہوا ہے میں نے بلوچستان کو, ابھی جمال سے بھی تھوڑی دیر پہلے یہی بات ہو رہی تھی کہ کیا مطلب صرف کوئٹہ تو نہیں ہے, بہت بڑے شہر اور بھی موجود ہیں. گوادر کو چلو آپ نے تھوڑا سا مطلب وہاں پہ بہتری کی ہے, کچھ تھوڑی بہت, میں کہوں گا بہت زیادہ نہیں, ابھی بھی بہت سارے مسائل. سب سے جینوئن ایشو وہاں کے پانی کا ہے, جو وہاں کے لوگ مانگتے کہ یار ہمیں پانی دے دو, باقی ترقی آپ کو مبارک, ہمیں نہیں چاہیے آپ کی ترقی, ہمیں پینے کا صاف پانی دے دو اور ہمارے بچوں کو ایجوکیشن, ایک چھوٹا سا ہاسپٹل پراپر جو بھی بن بھی چکا ہے. خیر, لیکن پانی والا ایشو اسٹل میں نے دیکھا ہے کہ اتنا کوئی بہتری اس کے اندر نہیں آئی. تربت ایک بڑا خوبصورت اور ایک بہت بڑا شہر ہے, اور بہت سارے شہر ہیں جس کا آپ ذکر کر رہے ہو. تو اگر فیسیلیٹیٹ کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ کوئٹہ کے اوپر جو برڈن ہے وہ کم ہوگا, کیونکہ ہر کوئی کوشش کرتا ہے کہ وہ کوئٹہ آ جائے. بالکل. تو یہ چیزیں جو ہے مطلب آپ کیونکہ ایک پولیٹیکل فیملی سے آپ کا بھی تعلق ہے, آیت اللہ درانی صاحب ہمارے بڑے اچھے سینئر پولیٹیشین ہیں اپنے علاقے میں, ان کی بڑی فین فالوئنگ ہے, منسٹر بھی رہ چکے ہیں فیڈرل حکومت پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں. کیا مطلب ایسی کیا چیزیں ہیں ابھی تک, کیونکہ یونیورسٹی کے تو آپ کی میں اکثر پکچر دیکھتا ہوں, بڑی خوبصورت یونیورسٹی ہے, اس کے بارے میں بتا دیں, لیکن باقی انفراسٹرکچر کے بارے میں جس طرح انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی آج کل بہت زیادہ میں تقریباً پچھلے 2 ہفتوں سے کچھ 3-4 شوز میں اس کے اوپر کر چکا ہوں اپنے ٹی وی چینل کے اوپر, مطلب میں نے شوز کیے. فاٹا کے اسٹوڈنٹ کا یہی مطالبہ ہے, بلوچستان کے اسٹوڈنٹ کا, گلگت بلتستان کے اسٹوڈنٹ کا, کشمیر کے اسٹوڈنٹ کا, کہ ان کے پاس 4G کنیکٹیویٹی نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں مطلب اگر یوتھ کو ہم نے ڈیولپ کرنا ہے تو آپ ایز اے یوتھ, کیونکہ آپ بھی مختلف فنکشن میں بھی جاتے ہیں, یونیورسٹیز میں بھی آپ کے باقی شہروں سے بھی لوگ آتے ہیں, تو کیا بات ہوتی ہے آپ کی ان سے ان ایشو کے حوالے سے؟ فخر بھائی, سب سے پہلے اگر ہم انٹرنیٹ جو اب ہم آن لائن کلاسز ہماری اسٹارٹ ہے, تو ہماری جو میجورٹی جو یہ کووڈ-19 کی جو پینڈیمک آیا ہے وہ سب اپنے جو ان کے علاقے ہیں آؤٹ آف کوئٹہ, وہ سب وہاں پہ شفٹ ہو گئے.
लॉकडाउन की वजह से। तो उनको जो है जब उनसे मेरा राब्ता होता है वो तो कई दफ़ा उनके साथ कनेक्शन नहीं होता है, मतलब मोबाइल नेटवर्क का भी इशू है। तो वो हमें यही कहते हैं कि आप लोग प्लीज़ रिक्वेस्ट करें यूनिवर्सिटी से कि हमें फैसिलिटेट करें, यूनिवर्सिटी को सेमेस्टर ब्रेक दे दे हमें कुछ। और रिसेंटली रमज़ान में जो है हमारे स्टूडेंट जो ब्यूटम्स यूनिवर्सिटी जो इस वक्त जो है बलूचिस्तान में बहुत जो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर है जो सब कुछ वो इस वक्त बाकी यूनिवर्सिटियों के निस्बत बहुत आला किस्म का है जो ब्यूटम्स यूनिवर्सिटी है। तो जो स्टूडेंट है वो यही कह रहे हैं कि हमें इंटरनेट एक्सेस, और उन्होंने जो है रिसेंटली प्रेस क्लब के सामने उन्होंने अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया कि हमें जो है ऑनलाइन क्लासेस से हमें जो है ये जो ऑनलाइन क्लासेस जो सब कुछ हो रहा है कि आपको भी पता है जो यूनिवर्सिटी की जो लोकल इंतजामिया है कि कोयटा के अलावा जो है बिल्कुल इंटरनेट एक्सेस, इंटरनेट तो अपनी जगह पर है, क्या मोबाइल नेटवर्क का इवन इशू है। तो स्टूडेंट्स अगर ऑनलाइन क्लासेस हो जाए, मैं खुद जब कोयटा में होता हूँ तो मोस्टली 10 to 15 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कोयटा सिटी में मौजूद है हमारे क्लास के आउट ऑफ 42, वो जो है सिर्फ 10 to 15 स्टूडेंट्स क्लास अटेंड करते हैं और बाकी जो है ऑफलाइन रहते हैं, उनके पास कोई ऐसा एक्सेस है नहीं। और जो है जो यूथ है, जैसे मैंने आपसे पहले कहा, यूथ का जो माइंडसेट बना हुआ है वो यही कह रहा है कि हमें जो एक जो सोतेलापन का सामना है, हम बलूचिस्तान को सोतेला समझते हैं। रिसेंटली जो नौजवान तबका है उन्होंने रिसेंटली एक किससे अपचौकी से जो बलूचिस्तान और सिंध बॉर्डर है वहाँ से उन्होंने एक रैली उन्होंने निकाली, तकरीबन वो कोई 300-400 किलोमीटर का उन्होंने पैदल फासला तय किया खुजदार तक, जो ये कोयटा कराची शारा है, जो खूनी शारा है इसको कहा जाता है, इसको जो है क्या दो रवैया करने के लिए। इसमें मोस्टली हमारे ब्यूटम्स यूनिवर्सिटी के भी दोस्त थे, डिफरेंट बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी, खुजदार यूनिवर्सिटी, बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट इसमें शरीक थे। तो अनफॉर्चुनेटली वो जो है कोविड-19 की वजह से उसको भी उनको कैंसिल करना पड़ा। तो यही जो नौजवान यही समझता है कि हमारा जो बलूचिस्तान है उसे जो है कोई देख नहीं रहा है। अब सीपैक की वजह से पता नहीं कैसे जो एक नजर करम जो है वफाक की तरफ से जो है बलूचिस्तान की तरफ आ गए, लेकिन वो भी सिर्फ बातों तक है, बातों तक ही महदूद है। ऐसा कोई डेवलपमेंट सिवाय रोड बनने के वो भी सिर्फ सिंगल रोड है, जो आए दिन हादसा होते जा रहे हैं। जो बलूचिस्तान यूथ है वो स्पेशली इसी में ज़्यादा, जो हमारे यूथ है, आप सोशल मीडिया में आप उनकी एक्टिविटीज देख सकते हैं, वो एक इंटरनेट एक्सेस वो चाह रहे हैं कि हमें इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड किया जाए। और जो ये शारा है जो चमन से लेके गवादर, चमन से लेके तफ्तान, चमन से जो मतलब एक इंटरनेशनल रूट है, ये हमें जो है दो रवैया करके दे, ये इसको बढ़ा करके दे। आए दिन जितना दहशतगर्दी से हमें नुकसान नहीं पहुंचा है, इतना हमें जो है ट्रैफिक हादसा से बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचा है। तो नौजवान यही रैली निकाल रहे हैं, नौजवान आगे जा रहे हैं, तो हुक्मरानों के पास जा रहे हैं, बहुत से ऐसे क्या हो रहे हैं। और रिसेंटली बीएमसी स्टूडेंट जो बीएमसी जो बलूचिस्तान का पहला और सबसे ज्यादा जो उसमें स्टूडेंट्स है मेडिकल कॉलेज, उनका भी बहुत इशू चल रहा है, उनका भी बहुत एहतजाज हुआ बलूचिस्तान असेंबली के सामने, उनके भी बहुत ज्यादा इश्यूज है। मतलब यूथ बहुत यहाँ पे डिफिकल्टीज फेस कर रहे हैं। ठीक है, यानी अब्दुल्ला कहने का मतलब ये है कि वहाँ की यूथ या वहाँ की आवाम कोई बहुत बड़ी डिमांड नहीं कर रही। इंटरनेट मेरे ख्याल में एक बड़ी, मैं यही कहूँगा कि बड़ा मासूमाना सा सवाल लोग कहते हैं, मैं कहूँ बड़ा मासूमाना सी डिमांड है ये। या रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करना, वो तो चले वहाँ के लोगों को अगर फायदा होगा, उन्होंने कितना उससे ट्रेवल करना है, पाकिस्तान को शायद ज्यादा फायदा होगा। आपको एक चीज आपके इल्म में इजाफा करूँ, कोयटा से तकरीबन अराउंड 80 किलोमीटर जो कल्ला डिस्ट्रिक्ट स्टार्ट होता है मुंगचर तहसील मुंगचर से, यहाँ से लेके
अप टू खुजदार, डिस्ट्रिक्ट खुजदार, यहाँ पे जो है कोई तकरीबन 3 साल हो रहे हैं जो मोबाइल इंटरनेट एक्सेस को मुकम्मल तौर पे बंद किया गया है। मुकम्मल तौर पे जैसे ही आप डिस्ट्रिक्ट मस्तूंग क्रॉस करते हैं तो इंटरनेट एक्सेस अप टू खुजदार इंटरनेट एक्सेस आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, और लिमिटेड एरियाज है जहाँ पे PTCL का जो सिस्टम है वो मौजूद है, वो भी बहुत ही स्लो स्पीड में। इसके अलावा भी बहुत, क्योंकि मेरा अपना ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट मस्तूंग से है तो ये करीब है तो इनका मुझे पता है, और भी जो मकरान डिवीजन है उधर तो बिल्कुल मोबाइल नेटवर्क बिल्कुल ही नहीं है। और जब आप इन्हीं डिस्ट्रिक्ट में जब नीचे जाते हैं, जब आप नीचे जो इनके बाकी जो इनके तहसील है वहाँ पर भी आपको बिल्कुल आपको बुनियादी सहूलियात आपको नहीं मिलेंगे। और एक मैं आपके इल्म में एक और चीज़ इजाफा करूँ, जब नवाब असलम रईसानी साहब जब वो वज़ीर आला बने तो इस बैच में उन्होंने एक हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट मस्तूंग में बनाया नवाब गौस बख्श हॉस्पिटल के नाम से। तो वो जो है हमारे लिए इतना फ़ायदेमंद साबित हुआ, जो इस खूनी शाहराह में पहले जब कोई हादसा होता था ऐसा कोई डेवलप्ड कोई मेडिकल सेंटर, कोई हॉस्पिटल नहीं था जो इमरजेंसी के तौर पे इनको जो है इनको फर्स्ट एड दे सके, और उनको डायरेक्ट प्रेफर किया जाता था कोयटा, जो रास्ते में ही उनकी डेथ हो जाती थी। तो इसकी वजह से जो है एक बहुत बड़ा फायदा जो है यहाँ के जो लोग हैं कल्लात, सूराब जो एरियाज है वहाँ के लोगों को एक बड़ा एक्सेस हो गया कि वो अब मस्तूंग की तरफ आ सके, कोई हादसा हो, कोई बीमारी हो, मतलब एक बहुत ही ज़बरदस्त उन्होंने एक यही काम किया, जो एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल उन्होंने तामीर कर दिया यहाँ पे। अच्छा अब्दुल्ला, एक तो ये है कि मतलब हम लोग नहीं समझ आती मुझे, हर साल फंड्स दिए जाते हैं बलूचिस्तान को, जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा का अपना हिस्सा है, सिंध का अपना है, बलूचिस्तान बाकी जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर का और पंजाब का अपना अपना हिस्सा है। लेकिन मुझे नहीं समझ आती कि यार उन लोगों की डेवलपमेंट पे क्यों नहीं वो पैसे खर्च किए जाते हैं। हम सीपेक तो हमने बड़ा एक वावेला जिसे कहते हैं एक बहुत बड़ी हवा हमने खड़ी की हुई है पिछले पता नहीं 10-15 सालों से, और शायद आइंदा 10-15 सालों तक हम यही जो है ना राग अलापते रहेंगे। लेकिन एक जो जिन लोगों का सबसे पहला राइड बनता है, जिसकी वजह से हम सीपेक सीख रहे हैं पूरी दुनिया में, हमने बड़ा एक वावेला खड़ा किया हुआ है, उनको हम रोड इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं दे रहे, उनको हम पीने के पानी के ऊपर कोई कुछ जो बेसिक चीजें वो नहीं दे रहे, उनको हम हेल्थ फैसिलिटी नहीं दे रहे, उनको हम मोबाइल नेटवर्क और इंटरनेट फैसिलिटी नहीं दे रहे, जो आज की मतलब एक बड़ी आम सी चीज है। किसी छोटे से छोटे मुल्क में आप चले जाएं तो वहां पे भी हर किस्म के 3 कंपनीज के नेटवर्क मौजूद है। लेकिन बात क्या की जाती है, जब अभी तक मुझे पता चला है, यही बात सेम मैंने फाटा के हवाले से पूछी, जी सिक्योरिटी मसाइल है। मैंने कहा भाई अगर ये सिक्योरिटी मसाइल आप लोगों से सारी जिंदगी नहीं खत्म होने तो सारी जिंदगी ये लोग आप लोग उनको इस तरीके से सप्रेस रखेंगे, उनकी जो बेसिक नेसेसिटीज है आप उनको प्रोवाइड नहीं करेंगे। मुसीबत ये है कि वहां के लोग आवाज उठाते हैं। उसमें 2-3 चीजें जो मैं अपना ऐड करना चाहूंगा, मैं चाहूंगा कि आप ज्यादा बोलें इस पे। लेकिन एक तो हमारे मीडिया का रोल, बलूचिस्तान के अंदर कोई बड़े से बड़ा इंसिडेंट हो जाता है उसकी कितनी खबर होती है, इतनी छोटी सी खबर हमारी नेशनल मीडिया में आती है। कोई किसी और जगह, मैं ये नहीं कहता कि खुदा न खास्ता बलूच कहीं पे भी अल्लाह ना करे कि कोई इस तरह के हादसा हो, लेकिन अगर वही चीज या उससे छोटी सी चीज कराची, लाहौर, इस्लामाबाद या फिर पेशावर किसी हद तक हो जाए तो वहां की खबर और तरीके से बनती है। सबसे बड़ा मसला ये है। दूसरी चीज ये कि हमने अपना जिसे कहते हैं अपने इर्द गिर्द एक खोल इर्द गिर्द बना दिया है। जी अब्दुल्ला, एक्चुअली बार बार कनेक्शन में अपने बता दूं कि अब्दुल्ला का कनेक्शन बार बार डिस्कनेक्ट हो जाता है, जिसकी इशू के ऊपर हम बात कर रहे हैं एक बड़ा जेन्युइन और बड़ा बेसिक इशू है। फवाद चौधरी साहब से हमारी जिसे कहते हैं कि रिक्वेस्ट है, बल्कि मैं कहूँगा हम हाथ जोड़ के उनसे कहते हैं कि सर प्लीज रहम करें, जो खाना फाटा है उसके ऊपर, और जो हमारा बलूचिस्तान है पूरे का पूरा बलूचिस्तान, क्वेटा में भी अच्छी कनेक्टिविटी नहीं है अब्दुल्ला, क्योंकि मेरी कभी कभार इत्तेफाक होता है मुख्तलिफ मीडिया के लोगों से, या हमारा वहाँ पे ब्यूरो ऑफिस है तो वहाँ पे मुझे अंदाजा हो जाता है कि फोन डायरेक्ट कॉल नहीं कनेक्ट हो रही थी। मैं इनसे जब पूछता हूँ कहते हैं कि सिग्नल्स नहीं है। तो कम अज कम क्वेटा के ऊपर, बल्कि मैं कहूँगा पूरा बलूचिस्तान में कोई प्रॉपर कनेक्टिविटी नहीं है।
مجھے ایکسپیرینس تو خیر گوادر میں مجھے کچھ 1 سال پہلے ہوا تھا, بڑا اچھا تھا وہاں پہ. مطلب مجھے نہیں پتا جس ہوٹل میں میرا اسٹے تھا وہ تو خیر 5 اسٹار تھا, شاید اس وجہ سے اس کا کنیکشن اچھا تھا, لیکن باہر بھی میرا پل کنٹیننٹل ہوٹل تھا, تو باہر بھی میرا مطلب 4G اور 3G جو ہے اس وقت کام کرتا تھا. اب مجھے نہیں پتا دوبارہ سے کیا مطلب از اٹ ورکنگ اور ناٹ. ہاں البتہ جیونی میں جب ہم لوگ گئے تو جیونی میں وہاں نہیں تھی, 2G سروس آ رہی تھی اور موبائل صرف نارمل کال آپ کر سکتے تھے جیونی, کیونکہ اتنا دور تو نہیں ہے, 70-75 کلومیٹر ہے وہاں سے. تو وہاں پہ یہ چیزیں تھی. لیکن یہ مسئلہ صرف بلوچستان کے ایک شہر یا 2 شہروں کا نہیں, یا کسی ایک مطلب آپ اسٹوڈنٹ ہے, ہزاروں اسٹوڈنٹس ہیں وہاں پر, اور میں کہتا ہوں کہ بڑے قابل اسٹوڈنٹ ہیں وہاں کے, بڑے مطلب ان کو اگر تھوڑا سا موقع دیا جائے تو شاید وہ مطلب جو اسلام آباد کے نسٹ میں پڑھنے والے ہیں, لاہور کے لمز میں پڑھنے والے, کراچی کے IBA میں پڑھنے والے, ان سے بہت اچھا وہ آگے جا سکتے ہیں. لیکن مواقع ان کو چاہیے. بھی تھوڑی دیر پہلے جب جمال میرے ساتھ تھے تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اصل میں صرف ایجوکیشن نہیں, ہمیں کوالٹی ایجوکیشن چاہیے. تو کوالٹی ایجوکیشن تو تب ہوگی جب آپ ایک ایکسیس دیں گے ایک اسٹوڈنٹ کو, اگر اس کو کوئی چیز چاہیے, کوئی انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ ہے, میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ہے, یا بے شک سوشل سائنسز کا اسٹوڈنٹ ہے, اس کو گوگل ایکسیس کرنے میں ایزی وہ ریسرچز کر سکے, وہ مطلب مختلف آرٹیکلز پڑھ سکے. اور وہ پاسبل تب ہے کہ جب آپ کے پاس 4G یا مطلب اس طرح کے انٹرنیٹ کی فیسلٹی ہوگی. افسوس یہ ہے کہ ابھی جو ہمارے جتنے ویورز ہیں, عبداللہ نے آپ کو بتایا, بھی آگے بھی یہ باتیں کریں گے, خیر یہی بات کریں گے, میں کچھ زیادہ بیچ میں بولنے لگ جاتا ہوں. لیکن مسئلہ یہ کہ ان کے پاس مطلب انٹرنیٹ موبائل کی تو بات الگ ہے, براڈ بینڈ بھی پراپر اویلیبل نہیں ہے ان کے پاس. اگر پی ٹی سیل نے آپ کو ایکسیس دی بھی ہے تو پی ٹی سیل کی میرے خیال میں اس سے 2G کی سپیڈ زیادہ بہتر ہوگی. عبداللہ, جو پی ٹی سیل آپ لوگوں کو سپیڈ دے رہا ہے بلوچستان میں. بالکل فخر بھائی, ایسی ہے جو پی ٹی سیل براڈ بینڈ ہے اس کا جو ہے انٹرنیٹ بالکل ہی سلو ہے. میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہوا ہے. ابھی ہمارے اپنے جو میں اپنے کزن کے گھر آیا ہوں تو یہاں پہ میں اس کو جو ہے اس کو میں یوز کر رہا ہوں, تو فیل ہو رہا ہے کہ مطلب اس سے یار میرا اپنا کوئٹہ میں میرا 3G 4G سروس میرا اس سے بہت بہتر چلتا ہے. اور یہاں پہ تو 4G تو خیر نہیں ہے, 3G نیٹ ورک وہ بھی صرف جو H+ کے نشان تک ہی محدود ہے. جو اسپیڈ ہے وہ بھی ہم 2G اس میں فیس کرتے ہیں. جو ایک میسج بھیجنے میں جو ابھی ہمیں جو ہے بار بار ڈیٹا آن آف کرنا پڑتا ہے کہ جو واٹس ایپ ہے یا میسنجر ہے جو بھی ہم یوز کر رہے ہیں اس میں جو ہمیں اپنا میسج جو ہے بھیجنا ہو, تو بہت ہی ہمیں مسائل بہت ہی زیادہ ہے. جو اسٹوڈنٹ ہے جو یہ خاص کر یہ جو پینڈیمک کا جو ٹائم ہے اس میں جو ہے جو یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہے وہ جو ہے بالکل ہی محروم ہے آن لائن کلاسز لینے سے, ایون کوئٹہ شہر کے اندر بھی. اور یہاں پہ جو ہے سب اسٹوڈنٹ ایسے نہیں ہیں جو پی ٹی سی ایل افورڈ کر سکے. اگر کوئٹہ سے باہر اگر جو اسٹوڈنٹس ہیں جن کے پاس اگر موبائل ڈیٹا وہاں پہ ایکسیس نہیں ہے, اگر براڈ بینڈ ہے تو براڈ بینڈ کے لیے جو منتھلی جو اس کا فیس آتا ہے کوئی تقریباً 3 سے 4 ہزار روپے, وہ بھی ان کے پاس جو ہے اتنا ان کا ایکسیس نہیں ہے کہ وہ جو ہے دے سکے, اتنا ان کا ان کے پاس نہیں ہے. اور بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو اسکالرشپس میں پڑھ رہے ہیں, ان کے پاس یونیورسٹیز کی فیس دینے کے لیے ان کے پاس جو ہے اتنا پیسہ نہیں ہے. ایون بہت سے ہیں جن کے پاس اسمارٹ فون نہیں ہے. میرے بہت سے ایسے کلاس میٹس ہیں یونیورسٹی میں سے جن کے پاس جو ہے اسمارٹ فونز ہی نہیں ہے. جو پہلے کے گورنمنٹ تھے ان سے جو ہے جو قابل اسٹوڈنٹس ہیں ان کو لیپ ٹاپ ان کو مل جاتا تھا. جو اب جو نیا پاکستان جو آ گیا تو وہ جو ہے نوجوان کا جو انہوں نے نعرہ لگایا, سب سے پہلے آتے ہی انہوں نے جو ہے جو اسٹوڈنٹ کے لیے سب سے اہم چیز جو لیپ ٹاپ ہے وہ ہی سب سے پہلے انہوں نے ختم کر دیا لیپ ٹاپ اسکیم. جب کوئی اسٹوڈنٹ جب کوئی اسمارٹ فون ہی افورڈ نہیں کر سکتا ہے وہ جو ہے لیپ ٹاپ کہاں سے افورڈ کر سکے گا. مطلب یہ جو رورل ایریا سے جو اسٹوڈنٹس ہیں بہت ہی قابل اسٹوڈنٹ اگر جو سٹی کے نسبت وہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں بہت ہی قابل, جو انہوں نے تکلیفوں میں انہوں نے پڑھا ہے. وہ خود کہتے ہیں کہ ہم کتنے کلومیٹر جو ہے اسکول کے لیے جاتے تھے, اسکول میں ہم ٹیچرز کے لیے ویٹ کرتے ہیں, ٹیچر نہیں آتے ہیں, ہمارے پاس ٹیچر بھی نہیں آتے ہیں. جب اس کے بعد خدا کر کے جب میٹرک ہو جاتا ہے تو اس کے بعد کالج کا بھی یہی حال ہے.
کالج میں بھی کوئی نہیں ہے, کوئی تعلیم نہیں ہے. ایون بہت سے ایک ٹیچر سے میری بات ہوئی, وہ تربت کے تھے. انہوں نے کہا کہ مطلب ہمارے طرف اتنا نالج کا فقدان ہے کہ ہم جب کسی اسٹوڈنٹ سے کالج میں پوچھ رہے تھے کہ جب انٹرویو کا لے رہے تھے فرسٹ ایئر کے لیے, تو آپ کیا پڑھنا چاہتے ہیں, وہ کہہ رہے تھے مجھے جو ہے انجینئرنگ کرنا ہے آگے جا کے. تو جب ہم ان کے فارم دیکھتے تھے, انہوں نے 8 سبجیکٹ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے, انجینئرنگ سبجیکٹ کے لیے نہیں کیا ہے, میڈیکل کے لیے نہیں کیا ہے. مطلب کوئی ایسا تعلیم نہیں دیا گیا ہے کہ اسٹوڈنٹ جان سکے کہ آگے فیوچر میں مجھے کیا کرنا ہے. یونیورسٹی تک آنے تک ان کو آہستہ آہستہ پتہ چلتا ہے. یونیورسٹی کے لیے بھی ابھی ریسنٹلی مکران ڈویژن کے لیے وہاں پہ تربت یونیورسٹی, وہاں پہ ڈاکٹر مالک صاحب نے وہاں پہ اسٹیبلش کروا دیا ایک میڈیکل یونیورسٹی اور ایک بلوچستان یونیورسٹی کا سب کیمپس, اور یہاں پہ جو ہے مصنوع میں بھی ایک سب کیمپس ابھی کام اور بلکہ سٹارٹ بھی ہو گئے ہیں سب. تو وہاں سے جو 700-800 کلومیٹر وہ لوگ دور یونیورسٹی کے لیے پھر جو ہے وہ آتے ہیں, بلوچستان کا کوئٹہ کا رخ کرتے ہیں, اور وہاں یہاں پہ پھر ان کے لیے جو سب سے اہم مسئلہ وہ جو ہے رہنے کا ہے. تو یہاں پہ تو ہاسٹلس کا بھی بہت یہاں پہ جو ہے مسئلہ ہے, ہاسٹل بھی نہیں ہے. سرکاری ہاسٹل ایسے جو بلوچستان یونیورسٹی کے اپنے ہاسٹلس ہے وہ بھی فل ہے. بی ایم سی جو بی ایم سی کالج ہے, تو وہاں پہ بھی جو ہے یہی مسئلہ ہے. جو بی ایم سی کے اسٹوڈنٹس ہے وہاں پہ جو ہے جب اسسٹنٹ کمشنر بذات خود اندر جا کے جو فیمیل اسٹوڈنٹس ہے, جو بلوچستان کے اپنے کچھ رسم و رواج ہے, جو عورت کا عزت ہوتا ہے, اس کو جو ہے چادر اور چار دیواری کو اس کو جو ہے کراس کر کے اس کو جو ہے پاؤ کے پونگتے چلے, ان کو رات گئے, ان کو جو ہے ہاسٹل سے ان کو باہر نکال دیا گیا. بی ایم سی کے ہاسٹل سے, یہ آن ریکارڈ ہے, آپ اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں. جو اسٹوڈنٹ فیمیل اسٹوڈنٹس ہے وہ جو ہے اپنے جو سامان تھے اس کے ساتھ جو ہے روڈ پہ وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, احتجاج کر رہے تھے. اچھا, ایک تو عبداللہ یہ مطلب یہ والا ایشو, ایک بلوچستان یونیورسٹی کا جو فیمیلز کے ساتھ ایشو ہوا تھا وہاں کے چانسلر, اور اس طرح کے ایشوز بھی, مطلب اتنے مسائل کے باوجود بھی اس طرح سے چیزیں, کیونکہ ویسے ہی وہاں پہ اگر دیکھا جائے تو فیمیل ایجوکیشن اتنی نہیں ہے, بلکہ فیمیل ایجوکیشن کیا, میں تو کہتا ہوں کہ وہاں پہ میل کو اس طرح کی اپرچونٹیز نہیں ملتی. تو ایک مطلب ہماری کوئی بہن یا ہماری کوئی بیٹی یا کوئی بھی ہماری مطلب کزن یا کوئی بھی, وہ کہاں مطلب 700 کلومیٹر کون اس کو مطلب الاؤ کرے گا کہ یار میری بہن یا آپ کی بہن اس طرح اتنا دور جا کے گھر سے رہے. ہماری کیونکہ کچھ روایات ہے, شاید مطلب جو ہم جو مرضی کہہ دیں, لیکن ایز اے پشتون ہمارے کچھ روایات ایسی ہوتی ہیں. تو اگر یہ ان شہروں میں ان کو یونیورسٹیز اویلیبل ہوں, وہیں پہ ان کے ہاسپٹلز اویلیبل ہوں, تو میرے خیال میں شاید میں کہتا ہوں کہ ہمارا ایجوکیشن کا سٹینڈرڈ بھی بہتر ہو سکتا ہے, اور وہ لوگ زیادہ مطلب لٹریسی کی طرف آئیں گے, زیادہ ایجوکیٹڈ ہوں گے وہ. تو سر یہی بات ہے, بلوچستان کے جو نوجوان ہیں, اگر آپ دیکھ لیں تو اسٹیٹ کو اسی بارے میں سوچنا چاہیے. جو ریسنٹلی ایک واقعہ ہوا ہے, میں ان کا نام بھول گیا اس نوجوان کا, جو ایک ملٹری آپریشن میں وہ جو ہے ہلاک ہو گئے. وہ جب آن ریکارڈ ہے, حامد میر صاحب نے بھی اس میں تذکرہ کیا, بہت سے صحافیوں جو قائد اعظم یونیورسٹی میں جو ہے ایم فل کے اسٹوڈنٹ تھے, وہ کیوں ہتھیار اٹھا کے پہاڑ پہ جا رہے ہیں. یہ سوچو, جو ہمارا نوجوان پڑھا لکھا نوجوان کیوں پہاڑ کا رخ کر رہا ہے, کیوں وہ جا رہا ہے. تو یہی وجوہات ہے. نوجوان جب دیکھ رہا ہے, جب قائد اعظم یونیورسٹی میں اس کی تنظیموں کی طرف سے اس کو ڈنڈے پڑ رہے ہیں, یہی نوجوان کہ آپ دیکھ لیں, بہت سے, کیونکہ سوشل میڈیا زیادہ میں یوز کرتا ہوں, میں اس نوجوان کے میں نے بہت سے دیکھے جو وہاں پہ جو ہے ان کو مارا پیٹا بھی گیا تھا. جو نوجوان, میں ان کا نام بھول گیا, تو ان کو وہاں پہ جو ہے بہت ڈفیکلٹیز ہوئے. وہ خود کہہ رہے تھے کہ پہلے ہمیں وہاں پہ داخلہ نہیں ملتا ہے, جب کچھ کر کے کہتے ہیں آپ کا کوٹا ختم ہو گیا ہے, اتنا نہیں ہے, یہ نہیں, جب کر کے کوئی سیلف میں بھی کر, جب کچھ اگر متوسط گھرانے ہیں کچھ افورڈ کر سکتے ہیں, آخر تک ڈیو ڈیٹس کے ساتھ اپنا فی لے جاتے ہیں,
کر کر کے وہ پھر وہی حالت ہوتا ہے، ان کو وہاں پہ جو ہے ان کے ساتھ جو ایک سوتیلا پن ہوتا ہے، ان کو جو ان کے ساتھ جو مسائل ہے ان کو جو ہے نہیں دیکھا جاتا ہے، پھر وہی ہے وہ پہاڑوں کا رخ کرتے ہیں. ہمارے بھائی ہے، وہ ہمارے بھائی ہے، ہمارا دل چلتا ہے ان کے لیے کہ وہ کیوں ایک پڑھا لکھا نوجوان قلم چھوڑ کے وہ ہتھیار کی طرف کیوں مائل ہو رہا ہے. تو ریاست کو اسی بارے میں سوچنا چاہیے، نوجوان کو اپنے کنٹرول میں لانا چاہیے کہ وہ کیوں جا رہا ہے، اس کے نفسیات کو اس کو جاننا چاہیے کہ وہ کیوں جا رہا ہے. اور ایک اور مسئلہ اسی طرح مسنگ پرسنس کا ایک اور مسئلہ جو نوجوانوں کے ساتھ ہے، جو نوجوان کے ساتھ مسنگ پرسنس بھی ہے، جو بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں جو وہ مسنگ پرسنس ہیں، ان کے لواحقین روڈوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ خود ان کو دیکھتے ہیں جو لانگ مارچ کر رہے ہیں، باہر بیٹھے ہوئے ہیں سردی گرمی میں. تو یہی ہے جو اسٹیٹ ہماری طرف توجہ نہیں دے رہا ہے. وہ صرف اگر کچھ ہو رہا ہے تو وہی اب بندے مسنگ ہو رہے ہیں. اب وہ جو ان کے لواحقین ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر واقعی ہمارے جو نوجوان ہیں، ہمارے جو بندے ہیں، اگر وہ واقعی میں قصوروار ہے، واقعی میں وہ ریاست کے خلاف ہے، تو ان کو آپ جو ہے پراپر جو عدالت کا قانون ہے، جو ایک ریاست پاکستان کے آئین و دستور کے مطابق ان کو جو ہے فرنٹ میں عدالت میں کے کٹہرے میں سامنے لایا جائے. تو بہت سے ایسے واقعات ہوئے، بہت سے نوجوان جو ہے جو ان کے مسخ شدہ لاشیں ملی ہے. تو جب کوئی بھائی جب یا کوئی باپ اپنے بیٹے کا مسخ شدہ لاش دیکھتا ہے کہ تو اس کے دل میں نفرت کے بجائے اور کچھ بھی اس کے دل میں نہیں آتا ہے، وہ صرف اس کے دل میں نفرت ہی بڑھ سکتا ہے اور کچھ نہیں بڑھ سکتا ہے. عبداللہ بالکل میں اس چیز کی طرف بالکل میں بلکہ کل رات جب میری اور آپ کی ڈسکشن ہوئی تھی تو بالکل اس ایشو کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے، کیونکہ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ بھائی اگر بلوچستان کے لوگوں کے کوئی گلے شکوے تو ہم اسی طریقے سے اس کو ٹریٹ کریں جس طرح ہماری حکومتیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ اس کو ٹریٹ کرتی رہی ہیں، بلکہ ہم نے وہ چیز کرنی ہے جو وہاں کی عوام چاہتی ہے. اگر وہاں کی عوام کے ساتھ جاتی ہے، وہاں کی عوام کی گریوینسز ہے، تو مطلب وی شوڈ ڈسکس اٹ اوپنلی. دوسری چیز، آپ نے مسنگ پرسنس کی بات کی، تو مسنگ کرنا لوگوں کو مطلب دس از ناٹ دا سولوشن آف دا پرابلم. آئی تھنک سو آپ ان کو اوپن اس کا ٹرائل کریں. اگر آپ کو کوئی مسئلے مسائل ہیں، آپ اس طرح کے لوگ تو آپ اسلام آباد سے بھی اٹھاتے ہیں، اسی طرح کے میرے خیبر پختونخوا کے بے شمار لوگ میرے جاننے والوں میں مطلب اٹھائے گئے. آپ ان کو ٹرائل کریں، ان کو انویسٹیگیٹ کریں، اور اگر وہ گلٹی ہے تو آپ ان کو سزا دلوائیں عدالتوں سے. اگر وہ گلٹی نہیں ہے، اگر وہ کسی مطلب کرائم میں نہیں ہے، تو آپ ان کو چھوڑ دیں، بھائی ان کا رائٹ ہے جینا. ہاں، وہ خیالات کیا رکھتے ہیں یہ بھی ان کی ایک ذاتی چیز ہے، کوئی مطلب ضروری نہیں ہے، میرے اوپر یہ کوئی نہیں ہے وہ امپوز کر سکتے کہ نہیں جی آپ نے اس طرح کی پیٹریوٹزم شو کرنی ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی اس طریقے سے کرے گا. دوسری چیز جو مجھے ابھی تک تھوڑی بہت سمجھ لگی ہے عبداللہ بلوچستان کے حوالے سے، تو شاید محرومی والی چیز ہے میرے خیال میں وہ شاید سب سے زیادہ ہے. اگر ایک کسی بھی مطلب ہمارے جو بلوچستان کے رہنے والے بھائی اور بہنیں ہیں، اگر ان کو ان کی لائف، اچھی لائف آپ ان کو دے دو، ان کو ان کے ڈور سٹیپ پہ، جو میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کوئی امریکہ والی ترقی دے دو یا یو کے والی یا یورپ والی ترقی دے دو، لیکن ایٹ لیسٹ اتنا تو دے دو کہ جو اسلام آباد، لاہور، کراچی، پشاور ان میں شہروں میں ہے، کم از کم اس کے برابری تو ان کو کرواؤ. یہ تو نہ کرو کہ آپ نے مطلب ایک کو یہاں رکھا ہوا ہے سر کے اوپر اور ایک کو بالکل جسے کہتے ہیں ساتھ میں زمین میں رکھا ہوا ہے. تو یہ جو ڈفرینسز ہیں میرے خیال سے وہ ان کے ذہنوں میں مزید جو نفرت ہے اس کو بڑھوتری دے رہے ہوتے ہیں. اور وہ یقیناً جب آپ بہت زیادہ تنگ آمد بجنگ آمد والی بات ہے، پھر آپ یقیناً آپ بے شک پی ایچ ڈی کیوں نہ ہو. جس طرح کشمیر میں ہم لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں ہندوستانی فورسز کے خلاف پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس، ایم فل اسٹوڈنٹس گنے اٹھاتے ہیں کیونکہ وہ تنگ کیا جاتا ہے. میں ہندوستانی اپنے دوستوں کو کہتا ہوں، میں نے کہا آپ کی پالیسیز ان کو اس بات پر مجبور کرتے ہیں کہ آپ بندوق اٹھاؤ اور آپ کے خلاف لڑیں. میں نے کہا کیوں لڑے گا؟ میں نے کہا میں خود ایک ایجوکیٹڈ آدمی ہوں، ٹھیک ہے، اگر میں پڑھائی سے اگر مجھے یہ چیز نہیں سکھائی مطلب کہ کیا چیز صحیح اور کیا غلط ہے، تو میرے خیال میں اس پڑھائی کا کوئی مقصد اور مطلب بالکل بھی نہیں ہے. لیکن جب آپ کی پالیسیز ایسی ہوتی ہے کہ آپ کو مکمل مطلب ہر ٹائم آپ کو سپریس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو پھر مطلب یہی ایک اینڈ رہ جاتا ہے. آپ کو کوئی عدالت میں بھی سنوائی نہیں ہوتی. دوسری یہ کہ اسٹیبلشمنٹ یہی کر رہی ہوتی کہ بھائی یہ زمین ہمیں چاہیے لیکن یہ لوگ ہمیں نہیں چاہیے. کیونکہ اگر وہ زمین، بھائی وہ زمین اہمیت رکھتی ہے لیکن اس کے رہنے والے اس زمین سے بھی زیادہ قیمتی.
بالکل صرف یہ نہیں ہے کہ ہم یہ سی پیک کرتے رہیں اور ہم کہیں گے جی یہ تو ہمارا فیوچر میں یہ ہو جائے گا تو پاکستان دبئی بن جائے گا اور پتہ نہیں کیا امریکہ اور انگلینڈ بن جائے گا، لیکن وہاں کے لوگوں کو بیسک نیسیسٹیز کو ہم مطلب ان کے جو بیسک رائٹس ہیں اس کو ہم وائلیٹ کریں. مطلب میں کہتا ہوں کہ ایز اے نیشن آپ ہیں جس طرح یوتھ کے ہیں آپ کے اور مطلب دوست ہیں، باقاعدہ ہمیں اس چیز پہ آواز اٹھانی چاہیے، کانسٹیٹیوشن کے اندر رہ کے آواز اٹھانی چاہیے. میں کہتا ہوں کہ میں اس چیز کے حق میں بھی نہیں ہوں کہ میں کہوں کہ یار مطلب آئی شوڈ ٹاک اباؤٹ دا گریٹر بلوچستان اور دا آزاد پختونستان. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر جتنے ہم چھوٹے یونٹس میں ڈیوائڈ ہوں گے تو میرے خیال میں ہم اتنے ویک ہوں گے. لیکن رائٹس اپنی جگہ ہے، کسی بھی بلوچ بھائی کے کسی کے بھی رائٹس ہیں. ماما قدیر نے بہت بڑی اسٹرگل کی مسنگ پرسنس کے لیے. عطا اللہ مینگل صاحب نے اپنے جو 6 نکات تھے، سوری عطا اللہ مینگل کہہ رہا ہوں، اختر مینگل صاحب کی بات کہہ رہا ہوں، انہوں نے جب حکومت کے ساتھ انہوں نے حکومت میں آئے تو انہوں نے کہا تھا کہ میرے 6 مطالبات ہیں، جس میں سے ایک مطالبہ مسنگ پرسنس کا بھی تھا. تو اس طریقے سے آوازیں اٹھتی ہیں اور میرے خیال میں ہمیں اٹھا لینی بھی چاہیے، اور ہمیں جو رائٹس ہیں وہاں کے لوگوں کے اس کو مطلب یہ کوئی احسان نہ میں کر رہا ہوں نہ آپ کر رہے ہیں نہ کسی اور پاکستان کا جو شہری ہے وہ ان پہ احسان نہیں کر رہی، ان کا حق ہے جو ہمیں دینا پڑے گا. فخر بھائی سب سے پہلے جو وہ رائٹ مانگ رہے جو آواز اٹھا رہے ہیں، آواز کو جو ہے بزور بازو دبایا نہیں جا سکتا ہے. وہ اگر آپ بزور بازو کو صرف وقتی طور پہ خاموش کر سکتے اس کو مٹا نہیں سکتے ہیں. وہ صرف اپنے حقوق مانگ رہے ہیں، اپنے حقوق جو ان کے جو رائٹس ہے جو ان کو آئین پاکستان نے ان کو دیا ہوا ہے. سی پیک تو بہت دور کی بات ہے، سی پیک کو تو چھوڑ دیں، وہ اللہ کرے ہم دعا گو کرتے کہ وہ بلوچستان کے لیے فائدہ مند ہو، گوادر کے لوگوں کے لیے. آپ خود جانتے ہیں جو 2 روڈ ہے، ایک وی آئی پی روڈ اور جو چائنیز آفیشل کے لیے اور ایک عام لوگوں کے لیے. عام لوگوں کے اگر آپ گوادر کے اندر آپ گئے ہو، جو اندر کا آپ نے ماحول دیکھا ہے تو آپ خود جانتے ہیں جو باہر جو دکھاوٹی جو میڈیا تصویروں میں جو ہے وہ اس سے بالکل ہی برعکس جو ہے وہاں وہ تصویر جو حقیقتاً موجود ہے. خیر سی پیک کو چھوڑ دیں، جو سب سے اہم جو ہمارا اپنے زمین سے نکل رہا ہے جو ہے سوئی گیس. جب سردیاں ہوتی ہے تو کوئٹہ میں جو ہے آپ خود دیکھ لیں، آن دا ریکارڈ آپ دیکھ لیں کہ کتنے کوئٹہ میں عورت نکل کے بلوچستان میں آپ خود کہہ رہے ہیں کہ بلوچ پختون کے اپنے روایات ہے. اگر عورت اگر کسی قبائلی جھگڑے میں اگر آ جائے بھلے کتنے ہی خون ہو جائے، وہ جو باقی جو دوسرا قبیلہ ہے جو دوسری پارٹی وہ جو ہے اور عورت کے خاطر اس کے چادر کے خاطر اس کو معاف کر کے اس کو چادر پہنا کے اس کو رخصت کر دیتا ہے. جب ہماری عورتیں ہی سامنے آ رہے ہیں، روڈوں پہ آ رہے ہیں گیس مانگنے کے لیے، سردی میں ان کے پاس گیس نہیں ہے. یہ تو ہو گیا کوئٹہ. پھر جب آپ کوئٹہ سے جب سورت کراچی آپ سفر کریں ڈسٹرکٹ مسنون، یہاں پر بھی میرے اپنے انکل ڈاکٹر ایت اللہ دورانی انہوں نے جب بے نظیر بی بی صاحبہ کی جو سیکنڈ ٹینیور ہے اسی میں انہوں نے جو ہے بہت انہوں نے اسٹرگل کیا. انہوں نے جو ہے ڈسٹرکٹ مسنون تک انہوں نے جو ہے گیس وہاں پہ جو ہے گیس پائپ لائن انہوں نے پہنچوا دیا. پھر اس کے بعد جو ہے یہ آہستہ آہستہ آگے گیا کھلات تک. پھر جب وہ اپنے سیکنڈ ٹینیور میں آگے پھر جو انفارچونیٹلی حالات بھی بہت خراب تھے تو سوراب سٹی تک جو ہے گیس پہنچ سکا. تو پھر اس سے آگے جو ہے سوراب ہے، سوراب ڈسٹرکٹ جو ابھی ڈسٹرکٹ وہ باقاعدہ ایک ڈسٹرکٹ ہو گیا شہید سکندر آباد کے نام سے، وہ بالکل اس میں نہیں. پھر اس کے بعد جو ہے خوزدار جو ڈسٹرکٹ خوزدار ہے وہ جو ہے کوئٹہ اور مکران کے بعد سب سے زیادہ آبادی والا جو ڈسٹرکٹ ہے بلوچستان کا. وہاں پہ جو ہے ابھی تک جو ہے گیس کی سہولت موجود نہیں ہے. وہ بالکل کوئی نہ پائپ لائن ہے، صرف اعلان ہوتے رہتے ہیں، کوئی پائپ لائن ابھی تک سوراب سے آگے جو ہے وہ پائپ لائن آگے نہیں گیا ہے. تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں جب گیس ہمارا اپنا ہے اور جب یہی ہمارا اپنا گیس مری کے پہاڑوں تک جب اوپر جا سکتا ہے تو خوزدار بھی جو ہے سوئی سے اتنا دور نہیں ہے. جب وہ وہاں تک اتنا اوپر جا سکتا ہے تو یہاں تک کیوں نہیں آ سکتا ہے؟ تو بلوچستان کے لوگ یہی حقوق اپنا مانگ رہے ہیں. یہی حقوق جیسے آپ نے کہا تنگ آمد بجنگ آمد، پھر وہی ہو گیا. ان کو جو ہے جو ایم فل اسٹوڈنٹ ہے، جو پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ ہے، جو پڑھا لکھا نوجوان ہے وہ مجبور ہو گیا پھر
वो भी जो है फिर पहाड़ पे चला गया, वो भी हमारे भाई है। खुद रियासत पाकिस्तान उनको जो है नाराज बलूच भाई उनको कहता है, हमारे भाई है, हमारे अपने हैं। तो रियासत को चाहिए कि इसको जो है बज़ोर बाजू नहीं, बल्कि उनको, मैं खुद नौजवान, मेरा एक कबायली इलाके से ताल्लुक है, मैं आपको कह, इनको जो है कबायली हिसाब से इनको जो है बैठ के ये मसले हल हो सकते हैं। ये मसाइल बज़ोर बाजू हल नहीं हो सकते, ये और बिगड़ेंगे। जब तक आप उनको नहीं बिठाएंगे, उनसे पूछेंगे नहीं, उनको आप फैसिलिटेट नहीं करेंगे, ये मसाइल आगे भी बढ़ते जाएंगे। ये एक तल्ख हकीकत है, ये एक तल्ख हकीकत है। बिल्कुल अब्दुल्ला, बिल्कुल आपने बात की गवादर की। तो गवादर जो मेरा पहला दिन था, तो मैं सबसे पहले जब अपना बैग वगैरह हमने एयरपोर्ट से होटल में गए तो वहाँ सामान वामान रख के फ्रेश हुआ, क्योंकि 2-3 दिन कराची में थे और उसके बाद हम ग्वादर गए थे। मौसम भी गर्म था वहाँ पर। तो हमने पहला काम ये किया, हम जितने भी तकरीबन 8-9 लोग थे, मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस से थे हम लोग, तो हम नए गवादर को हमने छोड़ के हम पुराने गवादर में गए। छोटी गलियां, छोटे छोटे घर, और वही लोग जो वहां के रहने वाले हैं। मेरा ख्याल उनकी पॉपुलेशन राउंड अबाउट 90,000 to 1 लाख है। तो हम लोग, बिलीव मी, हमने 4-5 घंटे उनके साथ गुजारे, बल्कि मैंने बहुत सारे लोगों को इंटरव्यू किया वहां पर। मैं, क्योंकि लाजमी सी बात है, एज ए मीडिया पर्सन, एज ए इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, आपको लगता है कि भाई फ्रंट पे कुछ और होता है, लेकिन एक्चुअल क्या है वो हमें देखना है। तो ये चीज मैंने देखी, और वहीं पे लोगों ने मुझे यही बात, मतलब 2 मसले उन्होंने, मैंने अपने आर्टिकल भी, जब वहां से वापस आया तो मैंने एक अंग्रेजी न्यूज़पेपर के लिए आर्टिकल लिखा, उसमें मैंने कहा कि उन्होंने 2 डिमांड्स की वहां के लोगों ने। एक किया उन्होंने साफ पानी हमें चाहिए, दूसरा कहते हैं कि हम फिशरीज की जो बिजनेस है हमारा, हम उससे एसोसिएटेड है, तो उसमें हमें जो है फैसिलिटेट किया जाए। जिस तरह उनकी जेटीज वगैरह थी या बाकी चीजें थी, तो उसके लिए कुछ लॉज वगैरह और ये सारी चीजें बन रही थी, नो डाउट, क्योंकि वहां पे नया पोर्ट और वो सारी चीजें। तो अकॉर्डिंग टू दैट, तो उन लोगों ने कहा कि हमें भाई ये चाहिए, हमें इससे कोई गरज नहीं है। बेशक ये यहाँ पे चीन वाले आते हैं और यहाँ पे फलां वाले आते हैं। और हाँ, एक डिमांड उनकी और थी कि लोकल्स को जो गवादर के अपने लोग हैं, वो 90,000 या 1 लाख के, उनमें से लोगों को प्रायोरिटी दी जाए जॉब्स के वाले। उसके बाद किसी और शहर के लोग, क्योंकि उसके करीब जो है जीवनी है, उसके करीब पसनी है, उसके करीब तुर्बत है, 150-200 किलोमीटर के फासले पे, तो उन्होंने कहा कि बेशक उसके बाद वहां के लोगों को अगर वहां से भी फिर एक प्रॉपर बंदा नहीं मिलता तो फिर किसी और शहर से, और लीस्ट प्रायोरिटी ये दी जाए कि फिर किसी इस्लामाबाद वाले को या लाहौर वाले को या कराची वाले को। तो उनकी मतलब ये 2-3 छोटी डिमांड्स थी कि ये मतलब कि। और उसके बाद मेरा नेक्स्ट डे जो मेरा इंटरव्यू था, तो मैंने डायरेक्टर ऑपरेशन को इंटरव्यू किया जो गवादर पोर्ट को देख रहे थे। तो उनसे भी मेरे यही सवालात थे, जो वहां लोगों ने अपनी ग्रीवियंसेस, अपने गिले शिकवे मुझे बताए थे पानी के हवाले से। मतलब सिर्फ मैंने नहीं, बल्कि हमारा जितने भी मीडिया का, हमारा 8-10 लोगों का या 12 लोगों का ग्रुप गया था। बिलीव मी अब्दुल्ला, हम अभी तक जब भी कोई मतलब या लिखते हैं या कहीं पे शो करते हैं टीवी चैनल के ऊपर, तो उनका जिक्र हम कभी नहीं भूलते। बेशक किसी को अच्छा लगता हो, किसी को बुरा लगता हो, किसी को हम जैसे भी लगते हैं हो, लेकिन क्योंकि ये उनका हक है और किसी को हक उनका दिलवाने में उनकी मदद करना, ये हमारी, मेरे ख्याल, एक बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये नहीं कि इस्लामाबाद में कुछ हुआ तो उसके ऊपर तो हम बड़ा चीख रहे हैं, लाहौर में हुआ, कराची में, पेशावर में हुआ, लेकिन अगर हमारे बलूचिस्तान के किसी हिस्से में हुआ या वहां पे हो, तो उसके ऊपर हमने बस चुप साध ली, क्योंकि भाई आका हमारे नाराज हो जाएंगे। नाराज होते हो, लेकिन उन लोगों की जिंदगियां उतनी इंपॉर्टेंट है जितना यहाँ इस्लामाबाद में बैठ के लोगों की है, या किसी और मुल्क की, या किसी और शहर की है। तो अब्दुल्ला, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह इस चीज के ऊपर हम एक पूरी सीरीज करेंगे। आज थोड़ा सा टाइम का इशू भी था, आपके कनेक्शन का भी मसला आ रहा था, जिसको मेरे ख्याल हमने बड़ी डिटेल में डिस्कस किया, और कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट टाइम जमाल और आप दोनों हमारे साथ इकट्ठे शो में हो, क्योंकि फुटबॉल के हवाले से बहुत सारी चीजें रह गई। मुझे बड़ा पसंद है फुटबॉल, खेलता तो नहीं, देखता बहुत हूँ। तो उस हवाले से ये सारी चीजें इंशाल्लाह होपफुली नेक्स्ट टाइम हम दोबारा भी डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच जमाल आपका, एंड थैंक यू वेरी मच अब्दुल्ला, और थैंक यू वेरी मच व्यूअर्स कि आपने शो देखा। इंशाल्लाह नेक्स्ट शो में फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह।